زندگی محمود تو موت بھی محمود، اور اگر زندگی مذموم تو موت بھی مذموم، جیسی زندگی ویسی موت۔ ہمارے یہاں ایک چچا تھے، مسجد کے کھوٹے تھے، ان کا زیادہ تر وقت اللہ کے گھر میں گزرتا۔ بڑی خوش نصیبی ہے وہ اس کی جس کا زیادہ وقت اللہ کے گھر میں گزرے۔ فرمایا المؤمن فی المسجد کالسمك فی الماء، مومن مسجد میں ایسا ہے جیسا کہ مچھلی پانی میں۔ مچھلی کو پانی میں سکون ملتا ہے، اپنی مستی میں مست ہو جاتی ہے، اور مومن کو اللہ کے گھر میں سکون ملتا ہے، وہ اللہ کے عشق میں مست ہو جاتا ہے۔ تو وہ بزرگ تھے، ان کا زیادہ تر وقت مسجد میں گزرتا، اللہ کے گھر میں گزرتا۔ اللہ کی شان، روزانہ پانچ پارے، ساڑھے پانچ پارے، چھ پارے اللہ کا قرآن پڑھتے تھے۔ اللہ کے قرآن سے عشق، اللہ کے قرآن سے محبت۔ بہت بڑی چیز ہے قرآن شریف کی تلاوت اور پابندی سے قرآن شریف پڑھنا۔ یوں فرمایا دنیا کی کتابوں میں قرآن چمکتا ہے، دنیا میں جتنی کتابیں ہیں، چاہے آسمانی کتابیں ہو یا کسی انسان نے لکھی ہوئی ہو، فرمایا دنیا کی کتابوں میں قرآن چمکتا ہے، قرآن میں اللہ کا فرمان چمکتا ہے۔ بنانے جو عادت تلاوت قرآن کی، اللہ کی نظروں میں وہ انسان چمکتا ہے، اللہ کی نظروں میں وہ انسان چمکتا ہے۔ قرآن پڑھو تو دل بدل جائے، نماز پڑھو تو چہرہ روشن ہو جائے۔ کتنی دلکش ہے رسول خدا کی سنتیں، گر عمل کرو تو زندگی سنور جائے، گر عمل کرو تو زندگی میں بہار آ جائے، گر عمل کرو تو زندگی میں نکھار آ جائے۔ یہ جو زندگی ہے یہ چیزوں سے خوبصورت نہیں بنتی، اچھا گھر، اچھی گاڑی، اچھا بنگلہ۔